جہاں میں اہل محبت یہ کام کرتے ہیں، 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 درود پڑھتے ہیں، درود پڑھتے ہیں ان پر سلام کرتے ہیں، درود پڑھتے ہیں ان پر سلام کرتے ہیں، درود پڑھتے ہیں ان پر سلام کرتے ہیں۔ اور یہ شعر حاضر کرتا ہوں، دادا فرمائے، یہ بارگاہ نبوت ہے، یہ بارگاہ نبوت ہے، ہوش میں رہنا، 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 یہ بارگاہ نبوت ہے، ہوش میں رہنا۔ یہاں فرشتے بھی، یہاں فرشتے بھی جھک کر سلام کرتے ہیں، فرشتے بھی جھک کر سلام کرتے ہیں، درود پڑھتے ہیں ان پر سلام کرتے ہیں۔ اہل محبت کے حوالے سے یہ شعر نازل کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں، کلیم طور پہ کرتے ہیں گفتگو لیکن، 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 حبیب عرش پہ رب سے کلام کرتے ہیں، حبیب عرش پہ رب سے کلام کرتے ہیں، حبیب عرش پہ رب سے کلام کرتے ہیں۔ اور یہ شعر آپ کے خوبصورت سماعت کو میں کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں، بسے جا کے سوا میرے پاس کچھ بھی نہیں، بسے جا کے سوا میرے پاس کچھ بھی نہیں، بسے جا کے سوا میرے پاس کچھ بھی نہیں، خوشی خوشی سے، خوشی خوشی سے آقا کے نام کرتے ہیں، خوشی خوشی اسے آقا کے نام کرتے ہیں، درود پڑھتے ہیں ان پر سلام کرتے ہیں۔ حاضر کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں، جو سچے سنی ہیں، جو سچے سنی ہیں ان کی یہی نشانی ہے، جو سچے سنی ہیں ان کی یہی نشانی ہے، جو سچے سنی ہیں ان کی یہی نشانی ہے، تمام ولیوں کا، تمام ولیوں کا وہ احترام کرتے ہیں، تمام ولیوں کا وہ زندہ باد، نعرہ مصطفیٰ کانفرنس، زندہ باد نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، نعرہ رسول اللہ۔